तुम 14 अगस्त नाच के मनाते हो, तुम 14 अगस्त गा के मनाते हो, क्या सेलिब्रेशन हो रही। अस्सलाम वालेकुम। 14 अगस्त एक दिन जिसे करोड़ों पाकिस्तानी जश्न आज़ादी के तौर पर मनाते हैं, मगर क्या आप जानते हैं कि इसी आज़ादी की कीमत लाखों ख़ानदानों ने अपने खून से अदा की। हिजरत के दौरान बेशुमार लोग शहीद हुए, हज़ारों ख़ानदान बिछड़ गए और तारीख़ में ये भी लिखा गया कि तकरीबन 90,000 से ज़ायद ख़वातीन की इज़्ज़तें पामाल हुई। तो फिर सवाल ये है, क्या 14 अगस्त सिर्फ जश्न का दिन है या इन कुर्बानियों और सानहात को याद करने का। इस वीडियो में आप मारूफ उलमा के मौक़िफ़ भी सुनेंगे और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की राय भी। हमारा मकसद किसी पर अपना फ़ैसला मुसल्लत करना नहीं, बल्कि मुख्तलिफ़ आरा और तारीख़ी हक़ाइक़ आपके सामने रखना है। फ़ैसला आपने ख़ुद करना है कि आज़ादी का जश्न कैसे मनाया जाए और इन कुर्बानियों को किस नज़र से देखा जाए। आखिर तक वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि शायद आखिरी चंद मिनट आपकी सोच बदल दें। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मौलाना तारिक जमील साहब की वीडियो देखते हैं, जो कि 14 अगस्त 1947 की तारीख यानी पाकिस्तान की बुनियाद को उजागर कर रहे हैं। तुम 14 अगस्त नाच के मनाते हो, तुम 14 अगस्त गा के मनाते हो, क्या सेलिब्रेशन हो रही है कि जिस रब ने तुम्हें इतना बड़ा तोहफा दिया तुम उसी से बगावत करके अपनी खुशी का इजहार करते हो। इतने अंधे और दीवाने हो कि अल्लाह की नेमतों का शुक्र नाशुक्री से अदा करते हो कि 14 अगस्त मनाई जा रही, गाने गाए जा रहे, लड़कियां नाच रही हैं, 14 अगस्त मनाया जा रहा। लानत है ऐसी आजादी पर कि जिसमें अल्लाह ही नाराज हो। 6 लाख इंसान ज़बह हुए तब पाकिस्तान बना। कौन जवाब देगा? अल्लाह रसूल को जवाब देना ही बड़ा मुश्किल है। उन 6 लाख को कौन जवाब देगा जिनकी हड्डियां गल गई, जिन खाकिस्तर हो गए, सिखों की गिरबानों से ज़ेरो ज़बर हो गए। मौलाना तारिक जमील साहब की वीडियो आपने देख ली है, जो कि पाकिस्तान की तारीख की बुनियाद को उजागर कर रहे थे। अब चलते हैं डॉक्टर सुलेमान मिसबाही की वीडियो की तरफ। उनका मौक़िफ़ जानते हैं कि वो इस बारे में क्या मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं। तो कभी को बाबा मिल जाए ना यहाँ बैठा, उसको कहना यार बताओ 14 अगस्त को हुआ क्या क्या था। ये एक फिगर है और लिखने वाला कहता है इससे ऊपर जा सकते हैं, नीचे नहीं आ सकते कभी भी। कहते जब हिजरत हुई ना तो 90,000 मुसलमान औरतों की इज्जत लूटी गई है। 90,000। और वो कहता है इससे ऊपर जा सकते हैं, नीचे नहीं आ सकते। ये है उसका हासिल। डेक लगे हैं, गाने बज रहे हैं, मुंडे नाच रहे हैं। हजरत अगर किसी रक्शे पे कुछ 4 बीबियां बैठी हैं, सब लड़कों ने अपनी बाइकें उसके पीछे लगा रखी हैं। ये था 14 अगस्त, इसलिए लिया था पाकिस्तान। आज किसी सरकारी दफ्तर में चले जाओ, बगैर रिश्वत के काम ही नहीं हो सकता तुम्हारा, इसलिए लिया था पाकिस्तान। डॉक्टर सुलेमान मिसबाही का मौक़िफ़ भी आपने जान लिया है। अब चलते हैं मुफ्ती मोहम्मद काशिफ की वीडियो की तरफ, जो कि फुल एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं कि 14 अगस्त को कैसे मनाया जाए। अगस्त कोई नाचने का दिन तो नहीं है। क्या जवाब दोगे नौजवानों, उस नौजवान बेटी को, उस बहन को? मैं पाकिस्तान की तारीख पढ़ रहा था कि एक नौजवान बेटी जो हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान आ रही थी, तो रास्ते में हिंदुओं और सिखों ने उसकी इज्जत लूट ली और फिर उसके जिस्म पर इतने जख्म लगाए, उसके बाजुओं पे इतने कट लगाए और फिर उसको जख्मी करके बॉर्डर के करीब फेंक दिया। एक महाजर बाबा जी गुजरे तो उन्होंने देखा, कहने लगे बेटी आओ मैं तुम्हें पाकिस्तान लिए चलता हूँ, वहाँ पे तुम्हारा इलाज करेंगे, हो सकता है तुम्हारी जान बच जाए। तो पता है बेटी ने क्या कहा? ये नौजवानों के लिए पैगाम है भाई, ये नाचने का दिन नहीं है, ये बाजे बजाने का दिन नहीं है, ये मोटरसाइकिल के साइलेंसर उतार कर शोर करके आज़ादी मनाने का दिन नहीं है। ये जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश करके ये हमें वतन दिलाया है ना, उनके लिए दुआएं करने का दिन है, उनका शुक्रिया अदा करने का दिन है, अल्लाह का शुक्र अदा करने का दिन है। अल्लाह अकबर। उस नौजवान औरत ने, लड़की ने कहने लगी बाबा जी मैंने सुना है कि पाकिस्तान कलमे के नाम पे बना है, तो वहां पे निज़ाम मुस्तफ़ा को नाफिज किया गया है, तो मैं इस काबिल नहीं हूं कि उस पाक धरती पे जाऊं। सिखों ने और हिंदुओं ने मुझे पलीद कर दिया, नापाक कर दिया, तो वो तो पाक धरती है। मैंने सुना है वहां पे जब अजान होती है तो वहां पे कारोबार बंद करके लोग मस्जिदों में चले जाते हैं, मस्जिदें भर जाती हैं। मैंने सुना है कि जब मुसलमान की बेटी पर्दा करके बाजार को किसी काम के लिए निकलती है तो नौजवान अपनी बहन समझकर अपनी निगाहें नीची कर लेते हैं। बाबा जी मैं उस पाक धरती पे नहीं जा सकती, मैं इस काबिल नहीं। अल्लाह अकबर। तो
پھر پتہ ہے بیٹی نے کیا کہا؟ وہ کہنے لگی کہ بابا جی آپ ایسا کریں، یہ میرا دوپٹہ لے جائیں، میرا دوپٹہ لے جائیں اور پاکستان کے کسی اونچے مقام پر لٹکا کے میرے وطن کے نوجوانوں کو کہنا کہ ان قربانیوں کو بھول نہ جانا، میرے پاکستان کے نوجوان بھائیوں کو پیغام دینا کہ پاکستان کی قدر کرنا، پاکستان کی نوجوانوں سے کہنا کہ لاکھوں بیٹیاں تھیں جو پاکستان میں آنا چاہتی تھی لیکن نہیں آنے دیا گیا، لاکھوں مائیں تھیں جو اپنی اولاد کے پاس آنا چاہتی تھی، نہیں آنے دیا، لاکھوں خواتینوں کی عزت لوٹی گئی، لاکھوں خواتینوں کے جسموں کے ٹکڑے کیے گئے۔ نوجوانوں قدر کرنا، میرے بھائیوں قدر کرنا اس وطن کی۔ تو مجھے بتائیں کیا یہ دن ناچنے کا دن ہے؟ بتائیں مجھے کیا یہ دن باجے بجانے کا دن ہے؟ وہ میرے بھائی یہ دن ان شہیدوں کو یاد کر کے ان کے لیے سال ثواب کرنے کا دن ہے، ان کے لیے دعائیں کرنے کا دن ہے۔ ان کی ویڈیو بھی آپ نے دیکھ لی ہے۔ اب چلتے ہیں پاکستان کے مشہور و معروف عالم محمد اجمل رضا قادری کی ویڈیو کی طرف۔ ان کا موقف دیکھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا موقف پیش کرتے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی تھی جب پاکستان بنا تھا، دنیا کی سب سے بڑی ہجرت، 10,000 عورتوں کی عزتیں لوٹی گئیں جب یہ وطن بنا، لاکھوں لوگوں نے جانوں کی قربانیاں دیں۔ ابھی 15-20 سال پہلے ہندوستان کا پنجاب کا جو علاقہ ہے اس کو کھولا گیا تو ایک کنویں سے ابھی بھی ہڈیاں ملی ہیں جو سکھوں نے کاٹ کر مسلمان کنواں ہی پورا بھر دیا تھا۔ اس تکلیف کے ساتھ وطن بنا، کس لیے؟ جمہوریت کے لیے، حکمرانوں کے للے تللے کے لیے، ان کی بڑی کاروں جیپوں اور مرسڈیز کے لیے، اس لیے کہ یہاں روز نیا بل آئے گا، آج گورنر راج ہے تو آج فلاں ہے تو آج فلاں ہے۔ یہ ساری حکومتیں اگر وہی قانون جو انگریز کا بنا ہوا ہے اور وہی ساری دفعات جو آپ کے ہاں نافذ ہے وہی ہندوستان میں نافذ ہے تو بتایا جائے پھر وطن کیوں بنایا گیا تھا؟ پھر کیا ضرورت تھی؟ یہ سارے کام تو وہاں بھی ہو رہے ہیں۔ مولانا اجمل رضا قادری کی ویڈیو بھی آپ نے دیکھ لی ہے۔ اب ایک اور عالم جن کا نام تو معلوم نہیں لیکن وہ بھی 14 اگست پر اپنا موقف پیش کر رہے ہیں، تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا موقف پیش کرتے ہیں۔ 14 اگست آ رہے ہیں، سارے بندے آزادی دے نعرے لاندے، اسی آزاد ہو گئے جی، آزاد ہو گئے ہیں۔ میں کہا جی خیر ہے، ہاں جی آزاد ہوئے ہیں، میں پھر کی کروں؟ اے جی راتی گانے گانے نے، پھر کی کرنا جی؟ اے جی ڈانس کرنا ہے تے پارٹیاں کریے، میں خیر ہے جی؟ اے جی پاکستان آزاد ہویا ہے۔ میں کہا پاکستان تیرے ابیاں آزاد نہیں کروایا ہے، پاکستان محمد عربی دے غلاماں آزاد کروایا۔ اینو گانیاں تے ڈانس تے ضائع نہ کریں بلکہ اس دن یاد کریں ساڈے وڈکیاں نے کیویں قربانیاں دتیاں۔ ناظرین، آپ نے مختلف علماء کے مختلف موقف دیکھ لیے ہیں، سن لیے ہیں۔ اب چلتے ہیں ایک عظیم لیڈر جن کا نام عمران خان ہے، ان کا موقف لیتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا رائے پیش کرتے ہیں۔ میرے پاکستان کے نوجوانوں، پاکستان ایک خواب تھا علامہ اقبال کا اور قائد اعظم کا، اور وہ کیا تھا کہ وہ ان کی ساری جد و جہد تھی کہ ہندوستان کے مسلمان آزاد ہوں، اور وہ آزاد کیسے ہوں؟ وہ جو مدینہ کے اصولوں کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ریاست بنائی تھی جس سے جو لوگ آزاد ہوئے انہوں نے دنیا کی امامت کی، وہی اسی طرز پہ پاکستان کا یہ خواب تھا۔ قانون کے سامنے سب ایک برابر، طاقتور قانون کے نیچے، کمزور کو طاقتور سے قانون حفاظت کرے، لوگوں کو انصاف دے کے آزاد کر دے۔ میری آپ سب سے اپیل ہے کہ آپ نے اب سے پوری طرح جدوجہد کرنی ہے اس ملک کے لیے، کہ جتنا مرضی آپ دنیا کے باہر چلے جائیں، اپنے ملک سے بہتر دنیا میں کوئی جگہ نہیں، تو اسی ملک کو بہتر کرنا ہے، اور بہتر تب ہوگا جب ہم مل کے اس کی آزادی کے لیے جدوجہد کریں۔ اس کے مستقبل تب ٹھیک ہوگا جب انسان قانون کے سامنے ایک برابر ہوں گے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہمارا مقصد کسی پر اپنا فیصلہ مسلط کرنا نہیں، جو کہ میں پہلے آپ سے اس پر مخاطب ہو چکا ہوں، بلکہ تاریخ کے ایک اہم باب اور مختلف شخصیات کے موقف کو آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ آزادی کی خوشی اپنی جگہ، لیکن اس آزادی کے لیے دی جانے والی قربانیوں کو بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ لاکھوں افراد نے ہجرت کی، بے شمار لوگ شہید ہوئے، خاندان بچھڑ گئے، اور خواتین کے ساتھ ایسے سانحات پیش آئے جنہیں تاریخ آج بھی درد کے ساتھ یاد کرتی ہے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کی نظر میں 14 اگست کو کس انداز سے یاد کیا جانا چاہیے؟ کیا آزادی کا جشن نمایاں ہونا چاہیے
یا ان عظیم قربانیوں کو زیادہ اجاگر کرنا چاہیے، یا پھر دونوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے؟ اپنی رائے ضرور کومنٹس میں لکھیں، لیکن دلیل، احترام اور اخلاق کے ساتھ۔ اختلاف رائے ہو سکتا ہے، مگر ایک دوسرے کی عزت برقرار رہنی چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی تاریخی، تحقیقی اور مختلف شخصیات کے موقف پر مبنی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ السلام علیکم۔